جس طرح ٹافی وغیرہ چوستے ہیں ایسے چوسنی ہے، اور جیسے ہی چوستے چوستے یہ کاغذ گل جائے آپ نے اس تعویذ کو اندر نکل جانا ہے، باہر نہیں نکالنا۔ انشاءاللہ فالج ہو تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، اگر نزلہ زکام ہو تو اللہ کے تعالیٰ کے فضل سے وہ نزلہ زکام بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ یا قادر المقتدر الحی القوی القیوم القائم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، آج کل کیونکہ سردی ہے، سردی کے موسم میں انسان کو اکثر نزلہ زکام وغیرہ ہو ہی جاتا ہے، اور دوسرا فالج کا بھی کسی کو اگر اٹیک ہو جائے، ہم آج آپ کو اس کے بارے میں بتائیں گے۔ فالج چاہے دائیں طرف ہو، بازو میں ہو یا ٹانگ میں ہو جائے یا بائیں طرف ہو جائے، فالج کسی بھی جسم کے حصے پر اٹیک ہو جائے فالج کا، اس کا ہم آپ کو آج انشاءاللہ العزیز علاج بتائیں گے۔ آپ نے اگر آپ کو فالج ہو گیا یا آپ کو نزلہ ہو گیا، آپ نے 41 مرتبہ ہم آپ کو دعا بتائیں گے، لکھ کر بھی بتائیں گے کہ وہ دعا 41 مرتبہ پڑھیں۔ اگر فالج زدہ ہے 41 مرتبہ پڑھ کر اس کو پانی اور تیل پر دم کریں، سرسوں کا تیل لے کر اس پر 41 مرتبہ دم کریں، اول آخر اس کو درود شریف پڑھیں اور 41 مرتبہ پڑھ کر اس تیل پر دم کریں، اور وہ تیل دم شدہ اپنے فالج والے حصے پر لگائیں، تو انشاءاللہ العزیز آپ کا اگر بازو کام نہ کرتا ہو بازو بھی کام کرنے لگ جائے گا، اگر ٹانگ کام نہ کرتی ہو تو آپ کی ٹانگ بھی وغیرہ سارا معاملہ اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ 41 دن آپ نے تیل پر دم کرتے رہنا ہے اور تیل دم شدہ اپنے جسم میں لگاتے رہنا ہے۔ اور دوسرا طریقہ آپ نے یہ اختیار کرنا ہے کہ اگر آپ کو دم کرنے کے ساتھ ساتھ آپ نے جس طرح ایک تعویذ بنانا ہے، ہم وہ آپ کو لکھ کر بتاتے ہیں۔ تو ہم نے یہاں پر تھوڑا سا بڑا لکھا ہے، فالج ہو و نزلہ فالج کی صورت میں آپ نے یہ دعا لکھنی ہے۔ تو ہم ایسے کریں گے، ہم آپ کو لکھ کر بتا دیتے ہیں، تھوڑی سی جگہ میں لکھنا ہے، تو یا پڑھ کر بھی سناتے ہیں ہم، یا قادر آپ زبر زیر پیش وغیرہ نہ لگائیں، بس ویسے ہی لکھ دیں، کیونکہ ہم تو آپ کو پہچاننے کے لیے کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ کیسے لکھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے، تو آپ نے ایسے لکھنا ہے، یا قادر المقتدر الحی اوپر ہم نے اعراب لگا دی، یہاں پر نہیں لگاتے، یا قادر المقتدر الحی القوی القیوم قیوم القائم۔ پھر ہم پڑھ کے سنا دیتے ہیں، یا قادر المقتدر الحی القوی القیوم القائم۔ اس کے اس طرح چھوٹے سے تعویذ بنا لینے ہیں، اور اس کے تعویذ بنا کر آپ نے اس کو کاٹ لینا ہے، کاٹ کر اس کو ایسے ہم جیسے آپ کو بتائیں گے فولڈ کر لینا، ایسے کر کے ایسے مثال کے طور پہ یہ تعویذ لکھا ہوا ہے، آپ نے اس کو کاٹ لینا ہے۔ کاٹنے کے بعد پھر آپ اس کو ایسے کریں اور اس کو ایسے فولڈ کر کے جو لکھا ہوا حصہ ہے وہ دائیں اور اوپر نیچے ہو، پھر آپ نے ایسے سیدھا ہی اپنی زبان کے اوپر والے حصے پر رکھ لینا ہے، اور رکھنے کے بعد اس کو گولی کی طرح جس طرح ٹافی وغیرہ چوستے ہیں ایسے چوسنی ہے، اور جیسے ہی چوستے چوستے یہ کاغذ گل جائے آپ نے اس تعویذ کو اندر نکل جانا ہے، باہر نہیں نکالنا۔ انشاءاللہ فالج ہو تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، اگر نزلہ زکام ہو تو اللہ کے تعالیٰ کے فضل سے وہ نزلہ زکام بھی ٹھیک ہو جائے گا، بشرطے کہ یقین اللہ پر ہو اور اللہ کے پر بھروسہ کرتے ہوئے یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ آپ کا نزلہ زکام یا آپ کا جو فالج وغیرہ کا اٹیک ہے وہ بھی انشاءاللہ اس سے ٹھیک ہو جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، حامی و ناصر اللہ ہمارا سب کا ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔